एक दिन शहजादा अंदरीक बरिस्तान में सैर के लिए निकला तो क्या देखता है कि बहुत से बूने इसकी तरफ आ रहे हैं और वो सब बहुत दुखी भी लग रहे थे। किसी के सर पर बूनों की महसूस लंबी और टेढ़ी टोपी नहीं थी और सबके सर मुकम्मल गंजे थे। उनके सर दूर से यूं दिखाई देते थे जैसे चिल्के के बगैर उबले हुए अंडे हो। इस सारे मुजम्मे में एक बूने ने दूसरे से ज्यादा कीमती कपड़े पहने हुए थे। इससे शहजादे ने कहा, तुम कौन हो और तुम्हें क्या मसला है? शहजादी के हमदर्दी भरे बोल सुनकर बूने की आंखों से आंसू निकल पड़े और वो कहने लगा, हम शमाल में रहने वाले बूने हैं, मैं इनका बादशाह हूँ। हम आजकल एक बड़ी मुश्किल से गुजर रहे हैं, जैसे कि आप हमारी हालत देख रहे हैं। शहजादे ने पूछा, मुझे बताओ तुम्हें क्या परेशानी है? बूनों के बादशाह शहजादे को बताने लगे, हम सब सुबह की सैर के लिए जंगल में निकले थे। हमें रास्ते में एक जादूगर मिला जो शक्ल से बहुत नेक और मेहरबान लगता था। वो हमें जंगल में बने हुए अपने घर में ले गया और डब्बे से टाफियां निकाल कर खाने को दी। हम सब ने एक एक टाफी खा ली और इसका शुक्रिया अदा किया, लेकिन जैसे ही हमने टाफियां खाई, आप सोच नहीं सकते हमारे साथ क्या हुआ। फिर शहजादे के पूछने पर बादशाह ने बताया, हमारे सरों से एक एक बाल जड़कर जमीन पर गिर गया और हमारे सर अंडों की तरह गंजे हो गए। ये कहकर बादशाह ने ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया और इसको रोता देखकर दूसरे बोने भी रोने लगे। उन्होंने इतने आंसू बहाए कि जमीन पर पानी का छोटा सा तालाब बन गया। शहजादा हैरानी से पूछने लगा, लेकिन क्या तुमने जादूगर से नहीं कहा कि वो तुम्हारे बाल वापस करे? बोनों का बादशाह कहने लगा, क्यों नहीं, हमने इससे कहा था, लेकिन वो कहने लगा कि बालों की वापसी के लिए हमें इसे सोने के 100 सिक्के देने पड़ेंगे। उसे क्या मालूम कि मेरे पास तो 50 सिक्के भी नहीं हैं। आप शहजादे हैं, आपको मालूम है कि बादशाहों के कितने अखराजात हो जाते हैं। और फिर पिछले दिनों मैंने अपने महल की मुरम्मत पर भी खासी रकम खर्च कर दी है, इसलिए अब हमें हर जगह गंजेपन के साथ जाना पड़ रहा है। ये कहकर वो फिर आंसुओं से जोरों कतार रोने लगा। शहजादे ने बूनों के बादशाह से कहा, फिक्र ना करो, मैं तुम सबको इस मुसीबत से निकाल लूंगा। मैं अभी इस जादूगर के पास जाता हूँ। ये सुनकर बूनों के बादशाह ने शहजादे अंदरीक को नसीहत करते हुए कहा, शहजादे तुम्हें बहुत ही ज्यादा एहतियात से काम लेना पड़ेगा। जादूगर बहुत चालाक है, ये ना हो कि वो तुम्हें भी गंजा गूंगा या बहरा ना बना दे। ये बात सुनते ही शहजादे अंदरीक की हंसी निकल गई, क्योंकि शहजादे की एक राज के बारे में बूनों का बादशाह नहीं जानता था, और वो राज ये था कि शहजादे पर जादू के किसी मंत्र का कोई असर नहीं हो सकता था, क्योंकि वो 14वीं की रात एक जादूगरनी ने कई फूलों की खुशबू इकट्ठे करके जिस्म पर मल दी थी, जिसकी वजह से जादू का असर शहजादे पर नहीं हो सकता था। बूनों ने जादूगर की रिहाइश का जो पता शहजादे को बताया था, शहजादा वहां पहुंच गया और अब वो जादूगर के घर के दरवाजे के सामने खड़ा था। जादूगर ने शहजादे को देखा तो बड़ी चालाकी से मुस्कुरा कर कहने लगा, खुश आमदीद, खुश आमदीद। शहजादे ने भी खुशदिली से जवाब दिया और कहने लगा, जनाब, आपका घर तो बहुत खूबसूरत है। आप बड़े खुशकिस्मत हैं जो जंगल की खुली और साफ हवा में रहते हैं। जादूगर फखरिया अंदाज से बोला, हाँ क्यों नहीं, लेकिन क्या आप मेरा घर अंदर से देखना पसंद करेंगे? मेरे पास घर में कई ऐसी हैरत अंगेज चीजें हैं जो आपको हैरान कर देगी। शहजादे ने ये सुनकर जादूगर का शुक्रिया अदा किया और इसके साथ घर के अंदर दाखिल हो गया। जादूगर ने शहजादे को एक कुर्सी पर बिठा दिया और खुद एक अलमारी के पास गया और इसे खोला। इसने अलमारी से टाफियों का डब्बा निकाला और इसे शहजादे के पास लेकर आया
اور اسے کہنے لگا، ٹافی لیجیے، یہ بہت مزیدار ہے، میں نے انہیں ایک بوڑھی جادوگرنی سے خریدا تھا، آپ یقیناً انہیں چکھ کر لطف اندوز ہوں گے۔ شہزادے کو معلوم تھا کہ یہ وہی ٹافیاں ہیں جنہیں کھا کر بونے گنجے ہو گئے تھے، پھر بھی شکریہ کے ساتھ اس نے ایک ٹافی منہ میں ڈالی اور اسے چبانے لگا۔ ٹافی واقعی بہت مزے کی تھی۔ جادوگر اسے ٹافی کھاتے ہوئے بڑے غور سے دیکھ رہا تھا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ شہزادے کے بال جھڑنے شروع نہیں ہوئے تو وہ بہت حیران ہوا۔ پھر شہزادہ اچانک کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہوا اور خوشی سے جھوٹ موٹ تالیاں بجا کر کہنے لگا، مجھے ان چیزوں کا بھی علم ہو رہا ہے جنہیں کوئی نہیں جانتا، میں ستاروں کا علم جاننے لگا ہوں، مجھے گھاس کی تیلیوں کے بڑھنے کی سرسراہٹ بھی سنائی دے رہی ہے، مجھے دنیا کی سب زبانوں پر عبور حاصل ہو گیا ہے۔ جادوگر نے حیرانی سے چیختے ہوئے پوچھا، کیا واقعی؟ مجھے لگتا ہے میں نے تمہیں غلط ٹافی کھانے کو دی ہے۔ ادھر مزے سے ناچتے کودتے شہزادے نے شور مچا رکھا تھا، مجھے اور ٹافیاں کھانے کو دو، مجھے اور ٹافیاں کھانے کو دو۔ پھر اس نے ڈبے سے 4-5 اور ٹافیاں نکالی اور منہ میں ڈال کر مزے سے انہیں چبانے لگا، اور پھر کمرے میں ادھر ادھر مزے سے اچھل کودنے لگا۔ جادوگر پھر حیرت سے چلا کر بولا، واقعی کیا تمہیں ان ساری باتوں کا علم ہو گیا ہے؟ لیکن اب میں تمہیں مزید ٹافیاں نہیں دوں گا، بلکہ باقی ٹافی میں خود کھاؤں گا، میں تمہیں مزید فائدہ نہیں لینے دوں گا۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ اتنی فائدہ مند ٹافیاں ہیں، میرا خیال ہے ڈبے میں پڑی اوپر والی ٹافیاں مختلف تھی کیونکہ وہ تو لوگوں کو گنجا کر دیتی تھی۔ پھر اس نے لالچ میں آ کر ٹافیوں سے منہ بھر لیا اور انہیں زور سے چبانے لگا۔ انہیں کھانے کے بعد وہ جادو کا اثر ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ پھر ہوا یہ کہ اس کے سر سے کچھ بال جھڑ کر نیچے فرش پر گرنے لگے۔ جی ہاں، آپ صحیح سمجھے، وہ جادوگر کے سر کے بال تھے جو گچوں کی صورت میں جڑ کر فرش پر گر رہے تھے۔ جادوگر چلا کر کہنے لگا، اوہو، میں نے پھر غلط ٹافیاں کھا لی، میں تو بونوں کی طرح گنجا ہو رہا ہوں۔ اوہ، میں شام کو چائے کے بعد سیر کے لیے کیسے جاؤں گا؟ مجھے ابھی کوئی منتر ڈھونڈنا پڑے گا جس سے میرے بال واپس آ جائے۔ شہزادے نے ایسا چہرہ بنایا ہوا تھا جیسے اسے جادوگر کے گنجے ہونے کا بہت افسوس ہوا ہو۔ اس نے جادوگر کی مدد شروع کر دی تاکہ اسے کسی کتاب سے وہ منتر مل جائے جس سے اس کے بال واپس آ جائے۔ پھر ایک کتاب میں منتر پڑھ کر جادوگر کانپتی ہوئی آواز میں بولا، مجھے شہد، شبنم کے قطروں، ایک گل مکئی کے پھول کی خوشبو، ایک بوتل چاندی کے پانی کو الو کے پروں سے ہلا کر ایک تیل بنانا پڑے گا۔ سب چیزیں مل گئی تو اس نے سب کو بوتل میں ڈال کر انہیں یکجان کرنے کے لیے اچھی طرح ہلایا۔ پھر اس نے شہزادے سے کہا، اب تمہیں میری مدد کرنی ہوگی، میرے سارے بال واپس آ جائیں گے، مجھے بیٹھنا ہوگا اور آنکھیں بند کر کے 99 تک گننا ہوگا، جب گن چکوں تو یہ تیل میرے سر پر ڈال دینا جس سے میرے سر پر پہلے کی طرح بال اگ آئیں گے۔ شہزادے نے اس سے بوتل لے لی اور انتظار کرنے لگا کہ کب وہ آنکھیں بند کر کے گنتی شروع کرے۔ جیسے ہی اس نے آنکھیں بند کی، وہ بوتل لے کر بونوں کی طرف بھاگا اور ان کے پاس پہنچ کر ان سے کہنے لگا، جلدی کرو، زمین پر بیٹھ کر آنکھیں بند کر لو اور 99 تک گنو، پھر میں تمہارے سروں پر یہ تیل ڈال دوں گا۔ آنکھیں چپکتے ہی سارے بونے شہزادے کا کہنا مانتے ہوئے آنکھیں بند کر کے گنتی گن رہے تھے۔ گنتی کے بعد شہزادے نے تھوڑا تھوڑا تیل سب کے گنجے سروں پر ڈال دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے سب بونوں کے سروں پر پہلے سے بھی زیادہ شاندار، خوبصورت اور لمبے بال نکل آئے۔ بونے بہت خوش تھے، وہ شہزادے کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے اور اس سے درخواست کرنے لگے کہ وہ ان کے ساتھ ان کے بادشاہ کے محل میں چلے۔ لیکن تبھی جنگل سے ایسی آوازیں آنے لگی جیسے کوئی جنگلی بیل دوڑتا ہوا آ رہا ہو۔
پھر انہیں جادوگر دکھائی دیا۔ غصے کے مارے اس کے آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ وہ چلا کر بولا، جھوٹے شہزادے، تم میرا تیل لے کر بھاگ آئے ہو۔ میں آنکھیں بند کیے تمہارا انتظار کرتا رہا کہ تم کب میرے سر پر تیل ڈالو گے، لیکن تم نے سارا تیل ان بونوں کے سروں پر ڈال دیا۔ شہزادہ ہنسا اور بولا، میں نہیں، تم جھوٹے ہو۔ تم نے لالچ میں آ کر بونوں کو گنجا کر دیا اور میں نے دوبارہ انہیں ٹھیک کر دیا۔ یہ لو بوتل، شاید اس میں تیل کے چند قطرے باقی ہو۔ شہزادے نے بوتل پھینکی جسے جادوگر نے دبوچ لیا۔ اسے بوتل سے بڑی مشکل سے تیل کے 2-3 قطرے ملے جو اس نے اپنے گنجے سر پر جلدی جلدی مل لیے، لیکن اس سے اس کے سر پر صرف 4 لمبے بال ہی اگے جو اس کے گنجے سر پر بڑی مضحکہ خیز دکھائی دے رہے تھے۔